इन हालात के पीछे क्या रीजन है, क्या वजूहत है कि आज हम मजलूम बन गए? क्या वजूहत है कि हालात इतने खराब हो गए? क्या वजूहत है कि हर जगह मुसलमानों को जो है मॉब लिंचिंग के जरिए अपना निशाना बनाया जा रहा है? क्या बात है कि आज मुसलमान बेबस और लाचार और मजबूर हो गए हैं? अभी हम मुसलमान जो है साहिल पर बैठ के आने वाले तूफान का इंतजार करेंगे? क्या हमारे सीनों में दर्द नहीं उठता? क्या हमको अपनी आने वाली नस्लों का ख्याल नहीं है कि उनके साथ क्या होगा? याद रखिए मुसलमानों, जो कौमें माजी की यादों में खोकर जिंदगी गुजारती हैं और मुस्तकिल का प्लान ऑफ एक्शन तैयार नहीं करती हैं, वैसी कौमें अपने जवाल के आखिरी महल पर होती है। और ऐसा लगता है कि आज मुसलमान हिंद भी अपने जवाल के आखिरी लेवल पर आ चुकी है। अब तो जा गए मुसलमान गफलत की नींद से, शब के सन्नाटे से आती है सदा के तो मुझे अब भी नहीं पहचानता। क्या हम अब भी कुरान और सैयदी साहबा के मनहज पर आने के लिए तैयार नहीं है? अगर हम अब भी ये मनहज पर नहीं आएंगे तो याद रखो मुसलमानों, अल्लाह ताला हमारी जगह दूसरी कौमों को ला लेगा। और ये भी याद रखो कि अल्लाह उस कौम की हालत उस वक्त तक नहीं बदलता जब तक हम खुद को ना बदले। तो आइए जानते हैं असल वजूहात क्या है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम पर तारीफों हों उस रब्बुल आलमीन के लिए जिसने हमें अशरफुल मखलूकात में पैदा किया। सिर्फ अशरफुल मखलूकात में पैदा नहीं किया बल्कि हमको इस्लाम जैसी नेमत अजीम से भी नवाजा। लाखों दुरूद व सलाम हो आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जिन्होंने हम तक इस्लाम पहुंचाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। आज हमारे भारत देश के तमाम मुसलमान जिंदगी के हर शोबे में परेशानियों का शिकार हैं। हालात बदस्तूर खराब होते जा रहे हैं। दिल को बहलाने के लिए गालिब ये ख्याल अच्छा है की तरह मुसलमानों की मेजॉरिटी ये कहती है कि इन हालात के लिए फला सियासी पार्टियों के साथ साथ मुखालिफ इस्लाम दुश्मन तंजीमें जिम्मेदार हैं। अपनी तमाम तर गफलत, कोताहियों और अपनी तमाम तर जिम्मेदारियों का बोझ दूसरों के कंधों पर डालने के बाद ये कहते हुए ये मुसलमान अपनी जिंदगी में मगन हो जाते हैं कि हम कर भी क्या सकते हैं, हम तो मुसलमान है ना, इसलिए हमारे साथ ऐसा हो रहा है। हम बेबस है, लाचार है, मजबूर है, हमारे साथ जुल्म हो रहा है, हमारे साथ नाइंसाफियां हो रही है। यही नाइंसाफियां हैं जिसकी वजह से हम तालीम के मैदान में पीछे हैं, जिसकी वजह से हम बिजनेस के मैदान में पीछे हैं, जिसकी वजह से सरकारी नौकरियों तक मुसलमानों की रसाई मुश्किल होती जा रही है। कौन कह रहा है ऐसा? यही मुसलमानों की मेजॉरिटी ऐसा कह रही है, ऐसा सोच रही है, ऐसा समझ रही है और इस तरह से ये बातें समझते हुए जिंदगी गुजारने में मगन है। लेकिन मेरे भाइयों और बहनों, सोचने समझने की बात यह है कि ऐसे हालात क्यों पैदा हो रहे हैं? इन हालात के पीछे क्या रीजन है, क्या वजूहत है कि आज हम मजलूम बन गए? क्या वजूहत है कि हालात इतने खराब हो गए? क्या वजूहत है कि हर जगह मुसलमानों को जो है मॉब लिंचिंग के जरिए अपना निशाना बनाया जा रहा है? क्या बात है कि आज मुसलमान बेबस और लाचार और मजबूर हो गए हैं? इस पर इसकी सही वजूहत पर कुछ सोचने की जरूरत है। याद रखिए मुसलमानों, जो कौमें माजी की यादों में खोकर जिंदगी गुजारती हैं और मुस्तकिल का प्लान ऑफ एक्शन तैयार नहीं करती हैं, वैसी कौमें अपने जवाल के आखिरी महल पर होती है। अब तो जा गए मुसलमान गफलत की नींद से, शब के सन्नाटे से आती है सदा के तो मुझे अब भी नहीं पहचानता। तो आइए जानते हैं असल वजूहात क्या है। उन असल वजूहात, असल रीजंस का पता लगाते हैं कि हालात क्यों ऐसे हुए, हम मजलूम क्यों बन गए, हमारे साथ नाइंसाफी क्यों हो रही है। तो सबसे पहली वजह है कि मुसलमानों ने दीन को खिलवाड़ बना दिया है। हमारे पास कुरान और हदीस नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शक्ल में सिस्टम ऑफ द लाइफ क्या है? सिस्टम ऑफ द लाइफ होने के बावजूद भी हम जो है उसको फॉलो नहीं कर रहे हैं। कुरान और हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हम वैसे ही अमल नहीं कर रहे हैं जैसा उस वक्त मौजूद। उस वक्त कौन मौजूद थे? सहाबा रज़ियल्लाहु तआला अजमईन मौजूद थे। उस वक्त मौजूद सहाबा रज़ियल्लाहु तआला अजमईन के मुताबिक इस्लाम पर अमल नहीं कर रहे हैं। सहाबा ने जैसा इस्लाम को समझा, सहाबा ने जैसा उस पर अमल किया, सहाबा ने जिस तरह से उसको लोगों तक पहुंचाया, उस तरह से हम मुसलमान अमल नहीं कर रहे हैं। बात यहां तक कि नहीं रुकी, बल्कि आज इस्लाम के नाम पर बड़े पैमाने पर गलत फहमियां फैलाई जा रही हैं। हम वो गलत फहमियां हमारे कानों से टकराती हैं, लेकिन हमारे कानों पर जू तक की नहीं रेंगती और हम अपने कामों में मजबूर हो जाते हैं। हम ये जरा सोचते नहीं कि इस्लाम के बारे में, अल्लाह के बारे में, कुरान के बारे में, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में गलत बातें बोली जा रही हैं। इतनी बड़ी तादाद में जो है इंसान, तमाम आदम की औलाद जो है दोज़ख की तरफ जा रहे हैं। हम ये सोचना गवाह नहीं करते, समझना गवाह नहीं करते कि चलो इन इंसानों को ये जो गलत फहमियां फैल रही है इनको बताएंगे, इनको दोज़ख की आग से बचाने की कोशिश करेंगे और इनको जन्नत की तरफ लेकर जाएंगे। ये सोच भी हमारी नहीं आ रही है। इतना ही नहीं, बल्कि इस्लाम को समझाने के लिए अलग अलग मनहज बना लिए गए हैं। सूफिया का एक अलग मनहज है, मुफक्किरीन का एक अलग मनहज है, राय और अकल के मुताबिक इस्लाम को समझने वाले का अलग मनहज है, अकल परस्तों का एक अलग मनहज है और ये अल्लाह के नाम पर जिंदगी गुजारने वालों का एक मनहज है। गौर से सुनिए मेरे भाई, कितने मनहज बना लिए गए हैं। तारीख और राय की बुनियाद पर इस्लाम को समझने वालों का एक अलग मनहज है
मनगढ़ंत वाकयात और ज़ईफ अहादीस पर इस्लाम को फैलाने वाले, इस्लाम को समझने वाले, इस्लाम पर अमल करने वालों का एक मनहज है। तो ऐसा रहूंगा तो क्या होगा? अल्लाह की मदद आएगी। यही मनहज सही नहीं होने की वजह से क्या हुआ? अहले कुरान वजूद में आए। यही मनहज सही नहीं होने की वजह से क्या हुआ? आजकल आप शकील का फितना सुन रहे हैं। ये फितने की वजह क्या है? सही मनहज नहीं होने की वजह से ये फितना है। सही मनहज ना होने की वजह से बिदात शुरू हुई, सही मनहज ना होने की वजह से फिरके बनना शुरू हुए। सही मनहज हमारे सामने ना होने की वजह से क्या हो रहा है कि सहाबा रज़ियल्लाहु तआला अजमईन पर भी लान तान का सिलसिला शुरू है। कुछ लोग खुलेआम सहाबा रज़ियल्लाहु तआला अजमईन खुलफा राशिदीन के शान में गुस्ताखी करते हैं, गालियां देते हैं। नौज़ुबिल्लाह, अल्लाह माफ करे, उनको बचाए। बल्कि आपको जानकर ताज्जुब होगा, मुसलमानों में भी ऐसे नाम निहाद मुफक्किरीन पैदा हो गए हैं। वो लोग भी प्यार मोहब्बत में नौज़ुबिल्लाह सहाबा रज़ियल्लाहु तआला अजमईन की शान में गुस्ताखी कर रहे हैं। वो लोग कहते हैं फलां सहाबी को ये ओहदा नहीं मिलना चाहिए था। नौज़ुबिल्लाह, फलां सहाबी ने ये गलती की, फलां सहाबी ने ये अच्छा काम नहीं किया। जबकि अल्लाह ताला कह रहे हैं अपने सहाबा के बारे में, अल्लाह ताला जो है ऐलान कर रहे हैं कि मैं इनसे राजी हूं और ये मेरे से राजी है। और अपने आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कह रहे हैं कि मेरे सहाबा को उफ तक मत कहो। और यहाँ पे सहाबा की शान में गुस्ताखियां कर रहे हैं, प्यार भरे अच्छे अंदाज में, अच्छे अल्फाज में गुस्ताखी कर रहे हैं कि फलां सहाबी को ऐसा नहीं करना चाहिए था, फलां सहाबी को यह ओहदा नहीं देना चाहिए था, फलां सहाबी को यह फैसला नहीं लेना चाहिए। ये क्यों हुआ? क्यों मुसलमानों? इसलिए हुआ कि हम कुरान और सही हदीस को वैसे नहीं समझ रहे हैं जैसा हमको समझना चाहिए। कैसा समझना चाहिए? उस वक्त मौजूद सहाबा रज़ियल्लाहु तआला अजमईन ने जैसे समझा वैसे समझना चाहिए। बात यहां तक के नहीं रखी मुसलमानों, बल्कि शिर्क भी आज मुसलमानों की सोसाइटी में बड़ी तेजी से अपने पंजे बिल्कुल गाड़ चुका है। मुसलमान ये समझ रहे हैं कि सिर्फ मूर्ति पूजा ही शिर्क है, कुफ्र है। मुसलमान क्या समझ रहे हैं? सिर्फ मूर्ति पूजा ही कुफ्र है, शिर्क है। बल्कि मुसलमानों को यह बताने की जरूरत है, शदीद जरूरत है कि अल्लाह की इबादत में, अल्लाह के काम में, अल्लाह के नाम में दूसरों को शामिल करना भी शिर्क है। फॉर एग्जाम्पल, किस तरह से मुसलमान शिर्क कर रहे हैं? क़याम करना यानी अदब से खड़े रहना, हाथ बांधना, रुकू करना, सजदे करना, दुआएं करना, कुर्बानी करना, मन्नत मांगना, नजर मांगना, डरना, उम्मीद रखना, ये सब अल्लाह की इबादत में आता है मुसलमानों। और आज मुसलमानों की बड़ी तादाद गैर अल्लाह के साथ ये सब काम कर रही है। तो ये शिर्क होगा या नहीं होगा? जवाब दीजिए, सोचिए, बोलिए। शिर्क होगा ना? शिर्क होगा। ये क्यों हो रहा है? मनहज सही नहीं होने की वजह से हो रहा है। और आपको जानकर ताज्जुब होगा, सब लोग जानते हैं लेकिन सोचते नहीं, समझते नहीं कि कई मुस्लिम तंजीमें हैं इस वक्त, कई जमातें हैं जो इस्लाम के नाम पर काम कर रही हैं। उतना सब काम होने के बावजूद भी आज मुसलमानों का हाल है। और मुसलमान ये समझ बैठे हैं कि अल्लाह की मदद आएगी। अगर आप ऐसा समझ रहे हैं, ऐसे आमाल आपके बीच में हो रहे हैं, ऐसे आमाल आप भी कर रहे हैं या आप नहीं कर रहे हैं, लेकिन ऐसे आमाल करने से लोगों को रोक नहीं रहे हैं, उन तक बात नहीं पहुंचा रहे हैं, तो फिर आप ख्वाब गफलत का शिकार है कि अल्लाह की मदद आप तक आएगी। ये सोचने की जरूरत है मेरे भाइयों। आज जो है हर कोई कुरान और हदीस के नाम पर ही शिर्क कर रहा है, कुरान और हदीस के नाम पर ही बिदात उरूज पा रही हैं। हम तो कुरान की बात कर रहे हैं भाई, हम तो हदीस की दलील दे रहे हैं, लेकिन इख्तिलाफात क्यों बढ़ रहे हैं? इख्तिलाफात इसलिए बढ़ रहे हैं कि हम जो है उसको सहाबा रज़ियल्लाहु तआला अजमईन के मनहज के मुताबिक उस कुरान की आयत को, उस हदीस को नहीं समझ रहे हैं। उस वजह से ये मसाइल पैदा हो रहे हैं। जुमा खुतबा के इस मुख्तसर वक्त में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको मनहज का मतलब बता दूं। मनहज का क्या मतलब है और सल्फ़े सालेहीन किन लोगों को कहते हैं? मनहज अरबी जुबान में उस रास्ते को कहते हैं, अरबी जुबान में उस रास्ते को कहते हैं जिसकी सिफात बिल्कुल रोशन हो, सीधी हो, जाहिर हो, एकदम डायरेक्ट हो, एकदम सीधे सिरात मुस्तकीम की तरह, उसको कहते हैं मनहज। ये मनहज है। सल्फ़े सालेहीन किसको कहते हैं? सल्फ यानी गुजरे हुए लोग, सालेहीन मतलब नेक। अब यहाँ सल्फ के नाम पर भी बहुत बड़े इख्तिलाफात फैले हुए हैं, बहुत फितने फैले हुए हैं। मिसाल के तौर पर कई जमातें ऐसी हैं कि वो कहती हैं सल्फ़े सालेहीन सिर्फ सहाबा रज़ियल्लाहु तआला अजमईन नहीं थे, ताबई नहीं थे, तबे ताबईन नहीं थे, बल्कि सल्फ़े सालेहीन हमारे गुजरे हुए जो जमात कायम किए, जो हमारे उलमा हैं, वो लोग भी सल्फ़े सालेहीन हैं। उनकी इस दलील का रद्द इस हदीस के जरिए होता है कि अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि 3 दौर बहुत अच्छे हैं। एक दौर मेरा एक दौर है जिसमें सहाबा हैं, दूसरा दौर ताबई का, तीसरा दौर तबे ताबईन का। तो पहला दौर किसका है? सहाबा रज़ियल्लाहु तआला अजमईन का है। उसके बाद दूसरा दौर किसका है? ताबई का है। ताबई मतलब जिन्होंने सहाबा रज़ियल्लाहु तआला अजमईन से इल्म हासिल किया। उसके बाद फिर तबे ताबईन आते हैं। तबे ताबईन कौन? जिन्होंने ताबई से इल्म हासिल किया। तो इसकी गवाही खुद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे रहे हैं कि सल्फ़े सालेहीन कौन है? ये 3 दौर के लोग हैं, वो लोग नहीं है जिनके बारे में जो है दूसरी जमातों के लोग ये कहते हैं कि हमारे जमात के अमीर भी सल्फ़े सालेहीन है, हमारे जमात के इससे पहले इसके जो उलमा गुजर गए हैं और जो औलिया अल्लाह गुजर गए हैं वो भी सल्फ़े सालेहीन में आते हैं। वो भी सल्फ़े सालेहीन के मुताबिक अगर अमल करते थे तो वो फायदा हो सकता है। मनहज किसको कहते हैं? सल्फ़े सालेहीन किसको कहना है?
کون سے دور کے لوگوں کو سلف صالحین کہا جاتا ہے؟ امید ہے آپ لوگوں کو یہ بات سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اب میں آپ کو قرآن سے 3 دلائل دیتا ہوں کہ ہم کو آخر منہج صحابہ کی ضرورت کیوں ہے۔ کیا ہمارے لیے قرآن اور صحیح حدیث کافی نہیں ہے؟ کیا ہمارے لیے قرآن اور حدیث کافی نہیں ہے؟ جو منہج سلف، جو صحابہ کی ہم کو ضرورت پڑی قرآن سمجھنے کے لیے، حدیث سمجھنے کے لیے۔ آج مسلمانوں میں اختلاف نہیں ہوتا، آج مسلمانوں میں اتنی جماعتیں نہیں ہوتی، آج مسلمان جو ہے انتشار کا شکار نہیں ہوتے، آج مسلمانوں میں اتحاد ہوتا، آج مسلمانوں کے پرابلم سالو ہو چکے ہوتے، آج مسلمان مظلوم نہ ہوتے۔ یہ سب حالات اس وجہ سے ہیں کہ ہم صحیح اسلام پر عمل نہیں کر رہے ہیں، صحیح منہج کے مطابق عمل نہیں کر رہے ہیں۔ قرآن سے 3 دلیل دوں گا میں۔ پہلی دلیل ہے سورہ بقرہ، سورہ نمبر 2، آیت نمبر 137، فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا۔ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 137 تھی۔ اس کا ترجمہ کیا ہے؟ اگر وہ تم جیسا ایمان لائے تو ہدایت پائیں گے۔ تم جیسا مطلب کون؟ علامہ الشیخ العثیمین رحم اللہ اس آیت کے فوائد میں لکھتے ہیں کہ ہر وہ چیز جو رسول اکرم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ہے وہ صحیح واضح گمراہی ہے، اور اللہ نے ہر کسی کی ہدایت کے لیے لازم کر رکھا ہے کہ وہ ویسا ہی ایمان لائے۔ کیسا؟ جیسا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب یعنی صحابہ رضی اللہ تعالیٰ اجمعین نے ایمان لایا تھا، ویسا ہی ایمان لائے۔ جو شخص، جو مسلمان محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے مطابق ایمان نہیں لاتا ہے تو پھر وہ کون ہے؟ وہ واضح طور پر ضلالت اور گمراہی میں مبتلا ہے۔ دلیل نمبر 2، سورہ نساء، آیت نمبر 115، 115، وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَىٰ وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّىٰ وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا۔ اس آیت کا ترجمہ یہ ہے کہ جو شخص ہدایت کے واضح ہو جانے کے باوجود، غور سے سنیے، جو شخص، جو مسلمان، جو انسان ہدایت کے واضح ہونے کے باوجود، کلیئر ہونے کے باوجود بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف کرے۔ آیت پر غور کریے، کئی لوگ ہیں جو عبادت کرتے ہیں لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ہے ان کی عبادت۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جو طریقہ بتایا عبادات کے معاملے میں، وہ عبادات سے ہٹ کر عبادت کرتے ہیں۔ نماز تو پڑھتے ویسی ہے لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر نہیں پڑھتے۔ تمام عبادت کے معاملے میں اس چیز کو رکھ لیجیے۔ آگے کا کیا ہے؟ اور مومنین کی راہ پر نہیں چلتے، مومنین کی راہ پر نہیں چلتے تو ہم انہیں اسی طرف متوجہ کر دیتے ہیں جدھر وہ خود متوجہ ہے، اور انہیں دوزخ میں ڈال دیا جاتا ہے، اور انہیں دوزخ میں ڈال دیا جاتا ہے، جو کہ بہت برا ٹھکانہ ہے۔ اللہ ہم سب صرف مسلمانوں کو نہیں بلکہ تمام انسانوں کو دوزخ سے بچائے۔ تو اس آیت کی تفسیر میں علامہ الشیخ عبدالعزیز بن باز رحم اللہ نے کیا لکھا ہے؟ عبدالعزیز بن باز رحم اللہ فرماتے ہیں کہ جو کوئی بھی صحابہ رضی اللہ تعالیٰ اجمعین کے خلاف ورزی کرے، صحابہ کے نقش قدم پر نہ چلے، پورے خلوص کے ساتھ صحابہ کی پیروی نہ کرے، تو ایسے لوگ کامیاب نہیں ہوں گے، ایسے لوگوں کا شمار کامیاب لوگوں میں نہیں ہوگا۔ محمد ناصر الدین البانی رحم اللہ اپنی کتاب فتنہ التکفیر میں لکھتے ہیں کہ اس آیت میں سب سے پہلے جو لوگ شامل ہیں وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب یعنی صحابہ رضی اللہ تعالیٰ اجمعین شامل ہیں، اور انہی کا راستہ، اس کا راستہ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ اجمعین کا راستہ ہی مومنین کا راستہ ہے۔ آیت میں بولے نا اللہ تعالیٰ، جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف کرے اور مومنین کی راہ پر نہ چلے، تو اس کی تفسیر میں جو ہے محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ کیا کہہ رہے ہیں؟ انہی کا راستہ، کن کا راستہ؟ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ اجمعین کا راستہ کیا ہے؟ مومنین کا راستہ ہے۔ اس لیے ہم تمام مسلمانوں کو چاہیے کہ ہم اسی طرح سے اسلام کو سمجھیں، اسی طرح سے دینی مسائل کو سمجھیں جس طرح سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں نے سمجھا، عمل کیا اور لوگوں تک پہنچایا۔ ہم کو کیوں کرنا ہے صحابہ کو فالو؟ کیونکہ وہ اللہ کی عبادت میں مخلص تھے، کیونکہ وہ بنفس نفیس محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر قرآن نزول ہوتے اور دیکھ رہے تھے، کیونکہ انہوں نے ڈائریکٹ بنفس نفیس محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے شریعت کا علم حاصل کیا، کیونکہ وہ بہت نیک دل انسان تھے، کیونکہ اللہ نے قرآن میں ان کے بارے میں گواہی دی تھی کہ میں ان سے راضی ہوں اور وہ مجھ سے راضی ہوں، کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں کہہ دیا کہ میرے صحابہ کو اف تک مت کو۔ صحابہ کے بارے میں اور بہت ساری فضیلتیں ہیں، لیکن اس مختصر ٹائم میں چند باتیں ہی آپ کے سامنے رکھ پایا ہوں، اس لیے ہم کو صحابہ کا منہج ضروری ہے۔ آئیے دلیل نمبر 3 کی طرف، سورہ توبہ، سورہ نمبر 9، آیت نمبر 100، کیا ہے وہ؟ والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین اتبعوہم بإحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ انصار اور مہاجرین جنہوں نے اسلام لانے میں پہل اور سبقت کی، اور جو پورے خلوص کے ساتھ ان کی پیروی کرے، ان سب سے اللہ راضی ہے اور یہ سب اللہ سے راضی ہے۔ اللہ اکبر۔ تو اس آیت میں سب سے اہم نقطہ بتایا اللہ تعالیٰ نے۔
اللہ تعالیٰ نے اپنی رضامندی کو کس سے جوڑ دیا؟ اپنی رضامندی کو صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین کی پیروی سے، پورے اخلاص کے ساتھ صحابہ کو فالو کرنے سے جوڑ دیا۔ اگر آپ کو قرآن و حدیث سمجھنا ہے، اس پر عمل کرنا ہے، لوگوں تک پہنچانا ہے، تو آپ کا طریقہ، آپ کی سمجھ، آپ کا معاملہ بھی ویسے رہنا جیسے صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین نے کیا، جیسے صحابہ نے کیا۔ دیکھیں کتنی اہمیت ہے، قرآن کا ایک ورڈ ہمارے لیے کافی ہے، لیکن میں نے 3 دلائل آپ کے سامنے وضاحت کے ساتھ رکھنے کی کوشش کی ہے۔ 3 دلائل میں ایک اور آیت کے ذریعے، صحابہ کے ذریعے ہم کو کیوں اسلام سمجھنا چاہیے، اس کی ایک آیت کے ذریعے مثال دیتا ہوں۔ سورہ نور کی آیت ہے، غور سے سنیے۔ سورہ نور، سورہ نمبر 24 کی آیت نمبر 31 ہے۔ اللہ تعالیٰ، اس کا ترجمہ بتا دوں میں آپ کو، اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اپنے گریبانوں پر اوڑھنیاں اوڑھ لو۔ کس کو کہہ رہے ہیں؟ خواتین کو کہہ رہے ہیں۔ اب حجاب کے معاملے پر ہمارے معاشرے میں کافی اختلافات پائے جاتے ہیں۔ آپ تعجب کریں گے کہ اس معاملے پر بھی اختلافات پائے جاتے ہیں۔ کوئی کہتا ہے سر پر اوڑھنی ڈال لو، کوئی کہتا ہے خالی اوڑھ لو اس طرح سے، کوئی کہتا ہے کندھوں پر ڈال لو، کوئی کہتا ہے کہ آنکھوں کا بھی پردہ ہوتا ہے۔ عجیب و غریب باتیں کہتے ہیں۔ تو اتنے اختلافات کیوں پھیل رہے ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم منہج صحابہ سے دور ہے۔ تو اس کا اثر کیا ہوا؟ اس کا اثر یہ ہوا کہ آج مسلم خواتین بھی بڑے پیمانے پر پردے کو ویسا نہیں کرتی جیسا صحابیات کیا کرتے تھے۔ اب آئیے دیکھتے ہیں، میرا سوال آپ لوگوں سے یہ ہے کہ یہ آیت نازل ہوتے وقت کون تھے؟ سوچنے سمجھنے کی بات ہے، کون تھے؟ صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین تھے۔ تو انہوں نے کیسا عمل کیا؟ جب ہم اس چیز کو دیکھ لیں گے تو اختلافات ختم ہو جائیں گے، اتحاد آ جائے گا۔ تو اس بارے میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کیا فرماتے ہیں کہ اس آیت کے نزول کے بعد انصار اور مہاجرین کی عورتیں اپنے گھر سے باہر نکلتی تو صرف ان کی آنکھیں نظر آتی، اور پھر وہ کام کاج کرنے کے بعد گھروں کو واپس ہو جایا کرتی۔ کتنی واضح بات ہے، اختلافات ختم ہو جانا چاہیے نا، ہے کہ نہیں؟ اتنا واضح کلیئر انڈیکیشن ہے۔ یہ واضح کلیئر انڈیکیشن کس وجہ سے ملا؟ قرآن کی آیات تو ہر کوئی پڑھ رہا ہے، لیکن ہر کوئی اپنے اپنے انداز میں الگ الگ معنی، الگ الگ مطلب لے رہا ہے، اس وجہ سے اختلافات پھیلے۔ لیکن جیسی ہم صحابہ کی طرف رجوع ہو گئے تو کیا ہوا؟ اختلافات ختم ہو گئے، صحیح راستہ ہم کو مل گیا۔ اب جو اسلام کے نام پر کام کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ مسلمانوں میں اتحاد کی ضرورت ہے، مسلمانوں کو اختلافات سے بچانے کی ضرورت ہے، مسلمانوں میں یونٹی لانا ہوگا، اگر یہ لوگ اپنے نیت میں سچے ہیں، اخلاص ہے ان میں، تو پھر ان کو بھی یہ منہج پر آ جائیے اور اختلافات ختم کر لیجیے۔ سوچو میرے بھائیوں، سوچو، سوچنے کے لیے آج موقع ہے، آج ہماری سانس چل رہی ہے، آج ہمارا دل دھڑک رہا ہے، پتا نہیں کس لمحے یہ جو ہے اللہ تعالیٰ یہ نعمت ہم سے کھینچ لے۔ آج ہمیں کوئی بیماری نہیں ہے، آج کتنے مریض لوگ، کتنے انسان جو ہے دل کے مریض بن کر، طرح طرح کی بیماری بن کر جو ہے ہاسپٹل میں پڑے ہیں، کچھ کام چاہ کر بھی نہیں کر سک رہے۔ وہ لمحے پر جانے سے پہلے، وہاں پچھتانے سے پہلے آج ہی طے کر لیجئے کہ قرآن کی یہ آیتوں کو میں بھولوں گا نہیں، منہج صحابہ کو میں بھولوں گا نہیں، میں صرف اپنی ذات تک اس چیز کو محدود نہیں رکھوں گا، بلکہ تمام مسلمانوں تک اس کو پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ یہ عزم کریے۔ آئیے اب میں اپنی بات کو آگے بڑھاتا ہوں۔ آپ نے قرآن کے دلائل سے تو سن لیے، اب میں چند احادیث سے آپ کو دلائل دیتا ہوں کہ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین کا منہج کیوں ضروری ہے۔ دلیل نمبر 1، صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی صحیح درجے کی حدیث ہے۔ حضرت عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں، وہ روایت کرتے ہیں کہ میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ 3 دور بہت اچھے ہیں، ایک میرا زمانہ، اس کے بعد کا متصل زمانہ، پھر اس کے بعد کا زمانہ۔ یہ حدیث میں نے اس سے پہلے بھی تفصیل کے ساتھ آپ سے خطبے کی شروعات میں بیان کر دی، پھر ایک مرتبہ آپ کے ذہن میں بیٹھ جائے اس لیے اس کو اور وضاحت کے ساتھ بیان کر رہا ہوں۔ 3 زمانے کی گواہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے دیے۔ کون سے 3 زمانے؟ ایک محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ جس میں صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین موجود تھے نا، اس کے بعد تابعی کا زمانہ، تابعی کا مطلب ہے صحابہ سے علم حاصل کرنے والے لوگ، اس کے بعد تبع تابعین کا زمانہ جنہوں نے تابعی سے علم حاصل کیا۔ یہ 3 دور کے لوگوں کو کیا کہیں گے؟ سلف صالحین کہیں گے۔ قیامت تک کے جس بھی مسلمان کو اسلام صحیح سمجھنا ہے، صحیح عمل کرنا ہے، صحیح لوگوں تک پہنچانا ہے، تو اس مسلمان کو یہ 3 دور کے لوگوں کو ہی سلف صالحین سمجھنا ہوگا۔ اگر وہ 3 دور کے لوگوں سے باہر نکلا، دوسروں کی سمجھ سے اسلام سمجھنا شروع کیا، تو ہو سکتا ہے وہ گمراہی کا شکار ہو جائے۔ ہاں، ان سے اسلام سمجھیے 3 دور کے بعد کے لوگوں سے جو ان 3 دور کے لوگوں کو فالو کرتے ہیں، ان 3 دور کے حساب سے دین آپ تک پہنچاتے ہیں، ان لوگوں سے آپ علم حاصل کرتے ہیں۔
اب ایک عام مسلمان سمجھتا ہے میرے پاس کہاں وقت ہے, کھانے پینے میں میرے کو ٹائم نہیں مل رہا ہے, کمانے کے لیے وقت نہیں ہے, میرے ذمہ داریاں پوری نہیں ہو رہی, میں دین کو کہاں سے سمجھوں گا, یہ بات سلف سالم کی بات میں کہاں سے سمجھوں گا. تو اس کے لیے دو وجہ سوچ لیجیے. پہلی وجہ یہ ہے, اب تک کی جو میں باتیں بتایا اتنا کھل کر اور اتنا ٹھہر کر واضح انداز میں بتایا کہ سمجھ میں نہیں آئی, اپنے دل میں گواہی دیجیے. اگر سمجھ میں نہیں آ رہی تو اپنے خیر منائیے, کیونکہ آخرت میں قیامت میں اس وقت آپ کا باپ, آپ کی ماں, میرا باپ, میری ماں, میری بیوی, میری بیٹی سب ایک دوسرے کو دیکھ کر کہیں گے اس کو دوزخ میں ڈالو, یہ میرا بیٹا کہوں گا, بیوی کہوں گا, باپ کہوں گا, بہن کہوں گی, مجھے جنت میں ڈالو. الگ الگ انداز میں باتیں ہوگی وہاں. آپ لوگ مجھے دیکھ کر دور بھاگیں گے, میں آپ لوگوں کو دیکھ کر دور بھاگوں گا. ڈر ہے نا, کہاں میری نیکی مان لیتا کیا. تو کم سے کم اس دن کا تو ڈر پیدا کیجیے کہ باتوں کو میں سمجھنا چاہوں گا, اس پر عمل کرنا چاہوں گا. اپنے آفس کی کوئی میٹنگ ہو رہی ہے تو میٹنگ میں ہم کتنا مطلب چوکن میں رہتے ہیں, پورے پوائنٹ کو ذہن میں کیسا بٹھاتے ہیں, کیوں بٹھاتے ہیں. اگر ہم نے وہ میٹنگ کو برابر ویسے نہیں سنا, نہیں سمجھا, ہم برابر نوکری نہیں کر سکیں گے, یا ہم برابر بزنس نہیں کر سکیں گے, ہمارا فائدہ نہیں ہوگا, ہم کا نقصان ہو جائے گا, اور ہو سکتا ہے کہ ہمارے کو نوکری سے نکال دیا جائے. کتنا یقین رہتا ہم کو میٹنگ اٹینڈ کرنے میں, گورنمنٹ کی میٹنگ ہو یا کسی بھی پرائیویٹ کمپنی کی میٹنگ ہو, کتنے یقین سے ہم اور کتنے خوشی و خضوع سے, کتنے توجہ کے ساتھ وہ میٹنگ اٹینڈ کرتے ہیں. کتنے اچھے کپڑے پہن کر, کتنے اچھے عطر لگا کر, کتنے اچھے خوشبو کے ساتھ, کتنا اچھا اپنا لک کرتے ہوئے میٹنگ اٹینڈ کرتے ہیں, اپنے آپ کو کتنا اچھا پریزنٹ کرتے ہیں. یہاں تو اللہ کے دین کی بات ہو رہی ہے جس نے سب کچھ ہم کو دیا ہے, تو پھر اس کے دین کے لیے کتنی تیاری کرنا پڑے گا, کتنا اچھا اٹریکشن رکھنا پڑے گا, کتنا چوکن میں رہنے کی ضرورت ہے. نہیں, بہت چوکن میں رہنے کی ضرورت ہے. پہلی دلیل آپ نے سنے, صحیح بخاری صحیح مسلم کی صحیح درجے کی روایت. دوسری دلیل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے جو آپ ہمیشہ سنتے رہتے ہیں. یہودی 71 فرقوں میں بڑھ گئے, یہودی 71 فرقوں میں بڑھ گئے, نصارا عیسائی 72 فرقوں میں بڑھ گئے. کتنے 72 فرقوں میں بڑھ گئے. میری امت 73 فرقوں میں بڑھ جائے گی, سوائے ایک کے سب جہنم میں جائیں گے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ دریافت کیا گیا کہ وہ کون سا گروہ ہوگا, کون سا گروپ ہوگا, کہ وہ گروپ, وہ جماعت جو میرے کس کے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں, اصحاب یعنی صحابہ رضی اللہ تعالیٰ اجمعین کے راستے پر ہوگا. وہ کون ہوگا, وہ دوزخ میں نہیں جائے گا انشاءاللہ. وہ کہاں جائے گا, جنت میں جائے گا انشاءاللہ. دوسری دلیل, محمد صلی اللہ علیہ وسلم خود کی تو بات بول رہے ہیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو دلیل ہے, کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہے, گواہی دینا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ کی. یہ تو ہے, حق ہے. ساتھ میں کنڈیشن کیا جوڑ رہا ہے, صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کنڈیشن جوڑ رہے ہیں. تو اس سے ثابت کیا ہوتا ہے کہ صحابہ کے منہج کے مطابق, صحابہ کی سمجھ کے مطابق, صحابہ کے عمل کے مطابق ہی ہم کو اس دین کو سمجھنا اور عمل کرنا ہے. تو ہم گمراہ ہونے سے بچیں گے, ہم فرقوں میں بٹنے سے بچ جائیں گے. یہ دلیل نمبر 2 تھی. اب آئیے دلیل نمبر 3 پر. دلیل نمبر 3 پر یہ صحیح درجے کی روایت ہے, یہ بھی صحیح درجے کی روایت ہے, اور اس کا معنی مفہوم ایک ہی ہے. الفاظ, یہ حدیث کے الفاظ الگ الگ کتابوں میں الگ الگ آئے ہیں, لیکن معنی و مفہوم ایک ہی ہے. کیا ہے حدیث؟ حدیث یہ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ رضی اللہ عنہ اجمعین سے خطاب کرتے ہوئے فرما رہے ہیں کہ تمہارے بعد مطلب صحابہ کے بعد تابعین تھے, تبع تابعین تھے, پھر بعد میں لوگ گزرتے. ہم بھی صحابہ کے بعد ہی چاہ رہے نا, ہم بھی صحابہ کے بعد ہی چاہ رہے ہیں. قیامت تک کے لوگ صحابہ کے بعد آئیں گے. تمہارے بعد بہت سخت حالات آئیں گے, آزمائشی حالات آئیں گے, مشکل حالات آئیں گے, آزمائشی حالات آئیں گے, مشکل حالات آئیں گے, صبر آزما حالات آئیں گے. میں معنی و مفہوم اس کا بیان کر رہا ہوں. وہ لوگ اگر تمہارے عقیدے کو کس سے خطاب کر رہے ہیں, صحابہ رضی اللہ عنہ اجمعین سے خطاب کر رہے ہیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہے یہ. اگر وہ لوگ تمہارے عقیدے کو, تمہارے منہج کو تھام رکھیں گے, اس پر چلیں گے, تو انہیں صحابہ میں سے 50 صحابہ کے برابر اجر ملے گا. صحابہ رضی اللہ عنہ اجمعین نے اس بات کی توثیق کے لیے دوبارہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ادباً درخواست کی کہ اس کی دوبارہ توثیق فرمائیے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو کوئی ایسے حالات میں تمہارے منہج, تمہارے عقیدے کو تھامے رکھے گا, اس پر چلے گا, اس کے مطابق زندگی گزارے گا, اسے صحابہ میں سے 50 صحابہ کے عمل کے برابر اجر ملے گا. 3 آیاتیں, 3 دلیلیں. چوتھی اور آخری دلیل حدیث سے, صحیح حدیث. یہ دلیل بھی مختلف کتابوں میں آئی ہے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر صحابہ سے صحیح درجے کی روایت منقول ہے مختلف کتابوں میں.
मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान की आयतें किसको सिखाते थे? सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन को सिखाते थे। सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कितनी आयतें सीखते थे? 10 आयतें सीखते थे। फिर 10 आयतें याद कर लेने के बाद उसको समझते थे, उसको समझते थे। फिर इन 10 आयतों को समझने के बाद उन 10 आयतों में से इल्म और अमल हासिल करते थे। फिर इल्म और अमल हासिल करने के बाद क्या करते थे मालूम? इस पर अमल करते थे। फिर इस पर अमल कर से फारिग होने के बाद फिर दोबारा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होते हैं। उसके आगे की 10 आयतें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सीखा करते थे। इस तरह से सिलसिला चलता। यहाँ पे कुछ बातें ये समझ में आती हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को सिर्फ कुरान और हदीस के अल्फाज नहीं दिए कि ये लो कुरान है, ये हदीस है, अब तुम जैसा चाहे वैसा जाकर समझ लो। ऐसा नहीं किए जैसा आज होता है। आज होता है ना, आज चंद मुसलमान मिल बैठकर बैठते हैं, अपने आप को पढ़ा लिखा कहते हैं कि हम पढ़े लिखे लोग हैं, हम पढ़े लिखे लोग हैं। चंद लोग मिल बैठकर बैठते हैं, बैठकर कहते हैं तुमने कैसा कुरान को समझा, तुमने कैसा समझा, तुमने कैसा समझा। और जितने लोग बैठे हैं सबने सही समझा, ये कहा जाता है सबने सही समझा। नौजुबिल्लाह, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा नहीं बताया। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया कि कुरान को कैसे समझना है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान नाजिल हुआ तो कुरान के सिर्फ मायने और अल्फाज नहीं बताए, बल्कि उसका मतलब भी बताया, उसका मायने भी बताया, उसका अमल भी बताया। किसको बताया? सहाबा को बताया। अपने दिल पर न छोड़ दिए कि तुम जैसा चाहे वैसा समझ लो, मेरे को अरबी आ गई, मैं जैसा चाहे वैसा समझ ले सकता हूं। अरे वाज़ है ना भाई, अकल ये बात एक्सेप्ट नहीं कर रही ना भाई, अकल ये बात एक्सेप्ट कर रही ना भाई, निकल जाते, गुमराह हो जाते। अकल नहीं कि आपको कैसा जुड़ना है? सहाबा की तरफ। ये हदीस से इस बारे में दलाल हो गए 4। एक आयत और मैं बताता हूं। जैसा आपको जो है मैंने सूरह नूर की आयत बताई थी ना, 3 दलाल देने के बाद सूरह नूर की आयत बताई थी ना मैंने आपको हिजाब के बारे में, उसी तरह से मैं अब एक आयत आपको यह बताता हूं कि सूरह अनाम है, सूरह नंबर 6, सूरह नंबर 6 आयत नंबर 82। गौर से सुन लीजिए, उसमें अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं, उसका तर्जुमा यह है कि जो लोग ईमान लाए और अपने ईमान को जुल्म से नहीं मिलाया, अपने ईमान को जुल्म से नहीं मिलाया, तो ऐसे ही लोगों के लिए अमन है और ऐसे ही लोग राह हिदायत पर हैं। अब ये आयत का मतलब क्या समझता मुसलमान? तो इसको जब ये आयत नाजिल हुई तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन हाजिर हुए और फरमाने लगे हम में से कौन ऐसा है जिसने इस्लाम लाने से पहले, हम में से अल्फाज आगे पीछे हैं हदीस के, इस्लाम लाने से पहले एक दूसरे के साथ जुल्म ना किया हो, एक दूसरे पर जुल्म ना किया हो। तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, क्या फरमाने लगे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? इस जुल्म से मुराद वो जुल्म नहीं है, इस जुल्म से मुराद शिर्क है। देखिए, जुल्म से मुराद इस आयत में जो जुल्म कहा जा रहा है, जुल्म का वर्ड जो अरबी में है, कुरान में है, वो जुल्म का मुराद ये जुल्म नहीं है, ये जुल्म का मतलब है शिर्क। क्या है? शिर्क। जिस तरह से हजरत लुकमान अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को नसीहत फरमाते हुए कहा था कि शिर्क ही सबसे बड़ा जुल्म है, शिर्क ही सबसे बड़ा जुल्म है। तो इस आयत से भी क्या जाहिर हो रहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान के नाजिल होने के बाद, आयत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के लाकर देने के बाद उसको सिर्फ सहाबा को पढ़कर नहीं सुना देते थे, उसको सिर्फ सहाबा को पढ़कर नहीं सुना देते थे, पढ़कर भी सुनाते थे, मतलब भी समझाते थे, अमल करना भी बताते थे। तो इतना वाज़े, यही मुकम्मल दीन है। सिर्फ अल्फाज और मायने दीन नहीं है, अल्फाज मायने के साथ साथ मायने मतलब अमल, ये मुकम्मल दीन है। हम ये समझ रहे हैं कि मैं कुरान पर कुरान दौर के दौर खत्म करते जा रहा हूं, सबसे अच्छा वही है जो कुरान सीखे और सिखाए। बेशक है, लेकिन फिर उसकी दूसरी बातें, उसकी दूसरी बातें ना खुद को मालूम नहीं होने की वजह से उसके नतायज कितने भयंकर आ रहे हैं कि आज मुसलमानों का जीना मुश्किल होते जा रहा। इस्लाम के नाम पर ही छोड़ा ना, आज किसी की मौत लिंचिंग हो रही तो किस नाम पर हो रही भाई? इस्लाम के नाम पर हो रही ना, इस्लाम के नाम पर हो रही ना। क्यों हो रही? वो ये नहीं देख रहा है कि ये कौन सा मुसलमान है, वो ये देख रहा है मुसलमान है, उसके सामने तो मुसलमान है। एक जमात है कहती है कि अपने आप को फिरके में मत बांटो, खुद को मुसलमान कहो। कुछ बड़े लिखे लोग कहते हैं, सीना ठोक कर कहते हैं, हाँ फला मैं फला जमात का नहीं हूं, मैं मुसलमान कहता हूं क्योंकि अल्लाह ने कहा है। तो मेरे भाई जरा सोचकर तो बता कि अल्लाह को यही मुसलमान मतलूब है क्या? अल्लाह जो मुसलमान कहो बोल रहा, खुद को मुस्लिम कहो बोल रहा, तो अल्लाह को कैसा मुसलमान मतलूब है? उस पर तो गौर कर। अगर तू वैसा मुसलमान है, सहाबा के मनहज वाला मुसलमान है, अतीउल्लाह अतीउर रसूल वाला मुसलमान है, तो इंशाअल्लाह तू जो है अल्लाह की रहमत से जो है कामयाब हो सकता है। तो मैं आज आपके बीच इसलिए आया हूं कि आपके सामने कुरान से और सही हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आपके सामने ये बातें रखूं। आपके सामने क्यों रखूं? ताकि आप ये बातें दूसरों तक पहुंचाएं। अगर आज का मुसलमान, आज का तमाम मुसलमान
قرآن کو اور حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ویسے ہی سمجھنا شروع کر دیں جیسا صحابہ رضی اللہ عنہ نے سمجھا، عمل کیا، لوگوں تک پہنچایا، تو یقین جانیے کہ ہمارے درمیان کے تمام اختلافات ختم ہو جائیں گے، اتحاد بھی آ جائے گا، انتشار کی کیفیت ختم ہو جائے گی، نئے نئے فتنے کھڑے ہونا بند ہو جائیں گے، نام نہاد مفکرین اسلام پیدا ہونا بند ہو جائیں گے، صحابہ کی شان میں گستاخی کا سلسلہ رک جائے گا۔ اگر آپ میں اخلاص ہے، اگر آپ چاہتے ہیں ایسا ہو، اگر آپ چاہتے ہیں مسلمانوں میں اتحاد آئے، اگر آپ چاہتے ہیں مسلمان انتشار کی کیفیت سے بچے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ مسلمانوں کی جان مال کی عزت کی سب کی حفاظت ہو، تو آپ کو اپنی نیت میں، اپنے عمل میں، اپنے معاملات میں خلوص پیدا کرنا ہوگا اور ویسے ہی اسلام پر عمل کرنا ہوگا جیسا اسلام صحابہ نے سمجھا، عمل کیا اور لوگوں تک پہنچایا۔ اگر آپ اپنے دعوے میں سچے نہیں ہیں تو پھر آپ کامیاب ہونے والے بالکل بھی نہیں ہے۔ جیسا آج مسلمانوں کو گمراہ کرنے کی کوشش ہوتی ہے کہ آج دیکھو مسلمانوں کی جان مال عزت سب خطرے میں، اور مسلمان لگے میں فلاں جماعت کا، میں فلاں مسلک کا، میرے فلاں امام۔ ارے بھائی ان باتوں میں کہاں پڑے ہیں؟ چلو اپنی جان مال عزت کی حفاظت کرتے ہیں، سب کو ایک پلیٹ فارم پر لے کر آتے ہیں، اور مسلمان پڑھے لکھے مسلمانوں کی بڑی تعداد ایسے حالات کیوں ہوئے اس کے وجوہات پر غور کرنے کی بجائے ارے یہ لوگ بات صحیح کہہ رہے ہیں بلکہ جھڑتے جا رہے ہیں، گمراہ ہو رہے ہیں، یہ لوگ گمراہ ہو رہے ہیں۔ ان کو تو یہ سوچنا چاہیے اگر وہ جماعت اسلام کا کام کر رہی ہے تو جماعت کو یہ نہیں بولنا چاہیے کہ ہم سب متحد ہو جاتے ہیں، بلکہ یہ بولنا چاہیے کہ ہر چھوٹے سے چھوٹے بڑے سے بڑے معاملے میں بھی اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کریں گے، ہم اس طرح سے اطاعت کریں گے جس طرح سے صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین نے اطاعت کی، سمجھا، عمل کیا، یہ بولنا چاہیے، یہ نہیں بولتے۔ یہ تمام تر صفات، یہ تین صفات جن کا بار بار میں ذکر کر رہا ہوں، اطیع اللہ اطیع الرسول، منہج صحابہ کے مطابق، الحمدللہ ہم اہل حدیث مسلمانوں میں پائی جاتی ہے الحمدللہ۔ لیکن خوش ہونے کی ضرورت نہیں ہے میرے بھائیوں اور بہنوں، خوش ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہم پر اللہ تعالیٰ نے بڑی ذمہ داری ہے۔ کیوں ذمہ داری ڈالی ہے؟ ہم دنیا کے تمام معاملات میں، عبادات میں، معاملات میں، ہر چیز میں، ہر وقت اطیع اللہ اطیع الرسول، مطلب اطیع اللہ اطیع الرسول کا مطلب قرآن، پھر اس کے بعد صحیح حدیث، پھر اس کے بعد ہمارا عمل، ہماری سمجھ، ہماری سوچ ویسی ہے نہیں ہے، اس کو ہم صحابہ کے ذریعے چیک کرتے ہیں۔ اس لیے ہمارے کندھوں پر اللہ نے بڑی ذمہ داری ڈالی ہے کہ ہم مثالی بنے، ہم اپنے دوسرے مسلمان بھائیوں کے لیے مثالی بنے، ہم اپنے دوسرے مسلمان بھائیوں سے ملاقات کا سلسلہ شروع کریں میرے بھائیوں اور بہنوں، بڑے پیار سے محبت سے ان لوگوں تک اسلام پہنچائیں، بڑے پیار سے محبت سے ان لوگوں تک منہج صحابہ پہنچائے، ان کو بتائے کہ منہج صحابہ کیا ہے، ان کو بتائے کہ اگر منہج صحابہ کے مطابق اسلام کو نہیں سمجھا، عمل نہیں کیا تو اس کے نقصانات کیا ہیں، ان کو یہ آیتیں بتائیے، ان کو یہ احادیث بتائیے۔ میرے اہل حدیث بھائیوں جاگو، اٹھو، حالات چیخ چیخ کر پکار رہے ہیں کہ اہل حدیثوں اٹھو، اپنے مسلمان بھائیوں اور بہنوں کو دوبارہ پھر صحیح منہج سے جوڑ دو، صحیح منہج سے جوڑ دو۔ ساتھ ہی میرے تمام قابل احترام مسلمان بھائیوں اور بہنوں سے بھی میری ادباً گزارش ہے کہ میں نے جو قرآن اور صحیح حدیث آپ کے سامنے رکھے ہیں اس کو پورے کھلے دل کے ساتھ اس پر غور کریں، سوچیں اور ایک دلیل کو ذہن میں بٹھا لیں۔ اطیع اللہ اطیع الرسول مطلب ہم دنیا کا یا دین کا جو بھی کام کریں گے، چاہے عبادات کے معاملات ہو چاہے دنیا کے معاملات ہو، وہ کیسے کریں گے؟ سب سے پہلے اللہ کا حکم، اور پھر اللہ نے اس کام کو کرنے کا کیا طریقہ سکھایا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اس طریقے کے مطابق، اس سنت کے مطابق کریں گے اور صحابہ کی منہج کے حساب سے چلیں گے۔ تو میرے مسلمان بھائیوں اور بہنوں، خوف و اعراض کے حالات بہت تیزی سے ہمارے اطراف تنگ کرے جا رہے ہیں، اس زمین کو جہنم بنانے کی کوششیں بہت تیزی سے جا رہی ہیں، ہم خواب غفلت میں بیٹھے ہیں، اصل وجوہات کو نہیں پہچانے اس لیے خواب غفلت میں بیٹھے ہیں۔ اس زمین کو جہنم بنانے کی کوششیں بہت تیزی سے کی جا رہی ہیں۔ کیا اب بھی ہم مسلمان جو ہے ساحل پر بیٹھ کے آنے والے طوفان کا انتظار کریں گے؟ کیا ہمارے سینوں میں درد نہیں اٹھتا؟ کیا ہم کو اپنی آنے والی نسلوں کا خیال نہیں ہے کہ ان کے ساتھ کیا ہوگا؟ کیا ہم اب بھی قرآن اور حدیث اور صحابہ کے منہج پر آنے کے لیے تیار نہیں ہے؟ اگر ہم اب بھی یہ منہج پر نہیں آئیں گے تو یاد رکھو مسلمانوں، اللہ تعالیٰ ہماری جگہ دوسری قوموں کو لا لے گا، اور یہ بھی یاد رکھو کہ اللہ اس قوم کی حالت اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک ہم خود کو نہ بدلیں۔ میں نے قرآن اور حدیث سے آپ کے سامنے جو بھی رکھا ہے وہ حق رکھا ہے، اس کو سمجھنے کی کوشش کریں، اس کو عمل کریں، اس کو یاد کریں اور لوگوں تک پہنچائیں، اپنی ذمہ داری کو نبھائیں۔ اگر آپ نہیں بتا سکتے تو کم از کم اپنے محلے کے لوگوں کو اپنے گھر پر دعوت دے کر بلائیے، اور اپنے صحیح معنی والے علماء کو بلائیے، بٹھائیے، ان تک اسلام پہنچائیے، مسجدوں کو آباد کیجیے، ایسے مسجدوں میں منہج کے بارے میں پروگرام رکھیے۔ اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ جو لوگ بیمار ہیں، جو لوگ پریشان حال ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی بیماریوں کو دور کر کے کرے، ان کی پریشانیوں کو ختم کرے۔ میری بیٹی اس وقت ICU میں ہے،
اللہ تعالیٰ اس کو بھی صحت دے اور اس کو جلد سے جلد جو ہے ہاسپٹل سے ڈسچارج کرائے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں میں اتحاد دے، یونٹی دے، ہم کو انتشار سے بچائے، آمین۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو اپنی رحمت میں لے لے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو قرآن اور صحیح حدیث پر ویسے ہی چلنے والے بنائے جیسے صحابہ رضی اللہ عنہ نے دین پر کو سمجھا، عمل کیا اور لوگوں تک پہنچایا۔